अस्सलाम वालेकुम, मैं असदुल्ला ख़ान वज़ीर हूँ। उम्मीद करता हूँ आप तमाम अहबाब खैरियत से होंगे। इस वक्त आप मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, आजकल ये सवाल बड़ा उठाया जाता है कि सहाफ़ी और दानिश्वर पश्तून बेल्ट और बलूचिस्तान के मसाइल के ऊपर बात क्यों नहीं करते। जब इन इलाकों में कोई वाक़या होता है तो उस तरह की रिपोर्टिंग सहाफ़ी हजरात नहीं करते और ना ही दानिश्वर उन मसाइल के ऊपर तवज्जो पावर सेंटर की दिलाते हैं। तो आज हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर सहाफ़ी या दानिश्वर बात क्यों नहीं करता, पश्तूनों के ऊपर बात क्यों नहीं करते, पश्तूनों के मसाइल के हवाले से, बलूचिस्तान के मसाइल के हवाले से वो बात क्यों नहीं करते। लेकिन सबसे पहले ये समझना ज़रूरी है कि सहाफ़ी होता कौन है, दानिश्वर किस को कहा जाए। यूँ तो बज़ाहिर जब हम देखते हैं तो बेशुमार आपको डेफिनेशन मिल जाएंगी, लेकिन एक डेफिनेशन जो कि मुझे बड़ी अच्छी लगी है और मैं इससे इत्तिफाक भी करता हूँ, वो ये है कि वो आमरहास ने दी है। उसके मुताबिक सहाफ़ी का काम अपने दौर के पावर सेंटर्स के ऊपर नज़र रखना होता है कि जो एलीट्स हैं, जो ताकतवर है, वो अपनी ताकत का गलत इस्तेमाल ना करें। यानी एब्यूज़ ऑफ पावर के ऊपर वो नज़र रखते हैं कि मुआशरे में कोई ताकतवर अपनी ताकत का गलत इस्तेमाल तो नहीं कर रहा। इसी तरह जब हम दानिश्वर की बात करते हैं तो दानिश्वर की तारीफ़ आपको बेशुमार मिल जाएगी, लेकिन एडवर्ड सईद ने की है कि दानिश्वर वो होता है जो अपने वक्त के ताकतवर के सामने सच बोल सके और ऐसा करते हुए वो किसी की तरफदारी ना करे। यानी वो सच बोलते हुए न्यूट्रल पोजीशन इख्तियार करे, किसी ग्रोह की नुमाइंदगी वो ना करे। इसी तरह फिर दो बड़े अहम इंटेलेक्चुअल्स हैं, वो नोम चॉम्स्की और ग्रामशी, इन्होंने भी दानिश्वरों की तारीफ़ की है। ग्रामशी के मुताबिक दानिश्वर मुआशरे में पुरअमन जद्दोजहद और इनकलाब में उसका बड़ा अहम रोल होता है। इसी के साथ साथ ग्रामशी कहता है कि दानिश्वर का बुनियादी काम यह है कि वो आवाम की रहनुमाई करे, लेकिन वो शर्त रखता है कि दानिश्वर आवाम की रहनुमाई तब कर सकेगा जब वो डोमिनेटेड, ये जो रियासती नज़रिया होता है, उसको रद्द कर दे और साथ साथ नारों पर उस्तवार जो सतही सोच होती है उसको रद्द करते हुए तभी वो अवाम की रहनुमाई कर सकेगा और मुआशरे में पुरअमन जद्दोजहद लाने में, पुरअमन इनकलाब लाने में बड़ा क्रिटिकल रोल प्ले कर सकेगा। और यही बात हमें नोम चॉम्स्की भी करते हुए दिखाई देता है। नोम चॉम्स्की अगर आप ऐसे आपको ऑनलाइन आराम से मिल जाएगा, रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ एन इंटेलेक्चुअल, उसमें वो बात ये लिखता है कि एक इंटेलेक्चुअल जो है वो मुआशरे को एम्पावर करता है, लोगों को एम्पावर करता है, इन्फॉर्म करता है, अवेयर करता है, क्योंकि उसके पास सोचने का जो नज़रिया हो, सोचने का जो तरीका होता है, जो लेंसेज उसके पास होते हैं, वो आम इंसान से मुख्तलिफ होते हैं। वो नई बात करता है, वो मुआशरे की पेचीदगियों को समझता है, लिहाजा वो दानिश्वर लोगों को ऐसी इंफॉर्मेशन देता है, ऐसी सोच देता है जो कि आम लोगों में वो नहीं पाई जाती। बहरहाल ये तो हमने थोड़ी सी सहाफ़ी के और दानिश्वर के हवाले से बात की, लेकिन सबसे अहम सवाल ये है कि ये लोग बात क्यों नहीं करते। पहले तो ये समझ लीजिएगा, और आजकल आपको बेशुमार ऐसे ममालिक मिलेंगे जहाँ पर ये जो फार्मूला है या जो ये सेटअप है वो डोमिनेटेड नज़र आएगा। वो ये है कि आजकल ख़ासतौर पर हमारे मुल्क में थर्ड वर्ल्ड जो कंट्रीज़ है वहाँ पे ये बड़ा प्रिडोमिनेंटली आपको नज़र आएगा कि यहाँ पे हमारे सियासतदान जो पावर एलीट है या पावर सेंटर जो हैं, उनके दरवाजे पर कतार बंद खड़े होते हैं कि हमें इक़्तिदार की कुर्सी संभालने दी जाए। और फिर जो पावर एलीट है, पावर सेंटर है, और इसके साथ साथ जो सियासतदान है, उनके पार्टनरशिप से जो अफवासाज फैक्ट्रियाँ है, सहाफ़ी और दानिश्वर वहाँ के मुलाजिम हैं। तो यहाँ से आपको ये रिलेशनशिप नज़र आ जाए। और आजकल के दौर में जितने भी आपको मीडिया हाउसेस नज़र आती है, इनकी अपनी तरजीहात होती है। ये इसलिए नहीं बनाई गई है कि लोगों को एम्पावर किया जाए, लोगों को इन्फॉर्म किया जाए, बल्कि इन मीडिया हाउसेस के पीछे इनके फाइनेंशियल कॉरपोरेट इंटरेस्ट है। दे आर बिजनेस हाउसेस। ये वो उस तरह के मीडिया हाउसेस नहीं है जो हमें पुराने ज़मानों में देखने को मिलते थे, जो कि किसी नज़रिए को आम करने के लिए बनाए जाते थे, या कोई तहरीक चल रही है, उस तहरीक को मुनज़्ज़म करने, उस तहरीक को सपोर्ट करने के लिए बनाए जाते थे। बल्कि आजकल के जो मीडिया हाउसेस हैं, ये पैसा कमाने का एक ज़रिया है। लिहाजा
اگر یہ لوگ، یہ میڈیا ہاؤسز ان کے خلاف جاتے ہیں، پریشر گروپس کے نیریٹو کے خلاف جاتے ہیں، پاور سینٹرز کے اوپر نظر رکھتے ہیں، تو پھر ان کی فائنینشیل سیکیورٹی جو ہے اس کے لیے خطرات شروع ہو جاتے ہیں، ان کی فائنینشیل سیکیورٹی خطرے میں آ جاتی ہے۔ اسی طرح صحافی بھی تو کسی ادارے کا ایک ملازم ہوتا ہے۔ آج کل تو سوشل میڈیا کا دور ہے، لوگوں نے اپنے یوٹیوب وغیرہ چینل بنا لیے ہیں، لیکن نیٹ ورکنگ کے لیے، کریڈیبلٹی کے لیے، اپروچ کے لیے، سکوپ کے لیے آپ کو کسی ادارے کے ساتھ منسلک ہونا پڑتا ہے۔ اگر وہ صحافی اس ادارے کے ترجیحات کے خلاف بات کرے گا تو ظاہر ہے پھر اس کو تو کام کرنے نہیں دیا جائے گا، لہٰذا وہ اپنی جاب سیکیورٹی کو بچانے کے لیے، اس کو سسٹین کرنے کے لیے، اپنی جاب کو سسٹین کرنے کے لیے وہ ایسے بات نہیں کرتا۔ اسی کے ساتھ ساتھ آج کل کے معاشرے میں، اس پوسٹ ٹروتھ ایج میں ایک اور بڑا اہم مسئلہ ہے، وہ یہ ہے کہ یہاں پہ آپ جب تک کسی پارٹی کے نیریٹو کا ساتھ نہیں دیتے، آپ کے لیے سروائیو کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ میری مراد یہ ہے کہ نیوٹرل بات کرنا بہت مشکل ہو گیا ہے۔ اس کی مثال یوں لے لیجئے کہ جب آپ ریاست مخالف باتیں کرتے ہیں تو جو ریاست مخالف گروپس ہیں، پارٹیز ہیں، پریشر گروپس ہیں، وہ آپ کی واہ واہ کریں گے، آپ کو پروموٹ کریں گے۔ اسی طرح جب آپ ان پریشر گروپس کے خلاف بات کریں گے تو ریاست آپ کو پروموٹ کرے گی۔ درمیانی راستہ ختم ہوتا جا رہا ہے کہ آپ کوئی نیوٹرل بات کریں۔ ان پریشر گروپس نے صحافیوں کے لیے اور دانشوروں کے لیے مشکلات میں مزید اضافہ کر دیا ہے۔ اگر آپ کوئی نیوٹرل بات کرتے ہیں، کسی پریشر گروپ کے کسی بندے یا پریشر گروپ کے اوپر تنقید کرتے ہیں، تو پھر سوشل میڈیا پہ جو آپ کے ساتھ ہوتا ہے آپ سب لوگ جانتے ہیں۔ اس طرح جب آپ ریاست کے خلاف بات کرتے ہیں تو پھر جو آپ کے ساتھ ہوتا ہے وہ بھی آپ سب لوگ جانتے ہیں۔ لہٰذا معاملات بڑے پیچیدہ ہو گئے ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ ایک اور تیسرا اہم ایشو ہے، وہ یہ ہے کہ اس وقت جو آپ کی بیرونی طاقتیں یا جو بین الاقوامی پاور سینٹرز ہیں، وہ لوگوں کے مائنڈز کو، ذہنوں کو محکوم کرنے پہ لگی ہوئی ہے۔ اور اس کے اوپر ایک فرانسیسی رائٹر ہیں، فلاسفر ہے، مینونی، اس نے کافی کام کیا ہوا ہے کولونائزیشن آف مائنڈز کے حوالے سے۔ اور ان بین الاقوامی طاقتوں کے جو فیسیلیٹیٹرز ہیں وہ یہی صحافی اور یہی دانشور لوگ ہیں۔ آج کل ہو کیا رہا ہے؟ آج کل ہمارے معاشرے میں جو آپ بیانیے دیکھ رہے ہوتے ہیں، یہ بیانیے نیچرلی جنم نہیں لے رہے ہیں، ان کو پری پلانڈ آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے۔ مقصد کیا ہے؟ عوام میں تقسیم پیدا کرنا، عوام میں بے چینی، اضطراب کی کیفیت اور افراتفری کو پروموٹ کرنا، عوام کی فیصلہ کرنے کی صلاحیت کو کمزور کرنا، اور یہ انٹرنیشنلی اس پر کام ہو رہا ہے۔ بدقسمتی سے آج کل کے جو صحافی حضرات ہیں، جو دانشور ہیں، بہت کم آپ کو ایسے گنے چنے آپ کو ملیں گے جو کہ کسی کے نیریٹو پر کام نہیں کر رہے، جن کا اپنا کوئی نیریٹو ہو، ورنہ آج کل ہر کوئی کسی نہ کسی کے پیرول پر ہے اور وہ ان کے نیریٹو کو پروموٹ کر رہا ہے۔ وہ ممالک بھی ہو سکتے ہیں، وہ آرگنائزیشن بھی ہو سکتی ہے، اور وہ این جی اوز بھی ہو سکتی ہے۔ لہٰذا اس چیز نے بھی ان لوگوں کو، ان کی سوچ کو محدود تر کر دیا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ اب یہ بڑا اہم پوائنٹ ہے کہ یہاں پر جو تھرڈ ورلڈ کنٹریز ہیں، یہاں پہ میڈیا نے ایک کلچر کو پروموٹ کیا ہے جس کو ہم شور کی ثقافت کہتے ہیں۔ یہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ سچ کے ارد گرد ایسے جھوٹ کے دیوار کھڑے کیے جاتے ہیں کہ سچ غائب ہو جاتا ہے، اور لوگوں کے سامنے سینسٹیو کنٹینٹ رکھا جاتا ہے جس سے ان کے جذبات کو بھڑکایا جائے، ان کے یہ ایموشنل بینگ کا جو سٹیٹس ہے اس کو ایکسپلائٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، بجائے کہ کریٹیکل تھنکنگ کو پروموٹ کیا جائے، لوگوں کے سوچ پر کام کیا جائے۔ یہاں پر لوگوں کے جذبات کے ساتھ کھیلا جاتا ہے، اور ہر چیز آپ دیکھیں نا، اپنا سوشل میڈیا کھولے، ایک شور سے آپ کو نظر آئے گا، افراتفری سے آپ کو نظر آئے گی، اور کوئی لگا ہوا ہے۔ اس طرح ٹی وی چینلز پر آپ دیکھ لیں، ایون آپ کوئی بھی پرائم ٹائم شو دیکھ لیجئے، بہت کم ایسے شوز ہوں گے، ٹاک شوز ہوں گے جہاں پر ڈیسنٹ طریقے سے، سلیقے سے بات کی جا رہی ہوگی، ایک شور کی کہ پتہ نہیں کوئی ہنگامہ بھرپا نہیں ہوتا، ایسی بات کی جا رہی ہوتی ہے۔ اب بڑی اہم بات کرنے جا رہا ہوں آپ لوگوں سے۔ حل کیا ہے؟ حل یہ ہے کہ جو ڈومینیٹڈ غالب بیانیے ہیں اس سے اپنے آپ کو بچانا ہے، اپنے ساتھ اپنے تعلق کو بہتر کرنا ہے۔ غالب بیانیے سے اپنے آپ کو بچا کر اپنے آپ سے تعلق بہتر کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے سوچنا ہے، کریٹیکل تھنکنگ ڈیولپ کرنی ہے، غور و فکر کرنا ہے کہ بھائی میرے سامنے جو نیریٹو پروموٹ کیا جا رہا ہے، جو بیچا جا رہا ہے، میں اس کو کیوں لوں،
ایک بات آپ کے سامنے رکھی جا رہی ہے، الٹرنیٹو بھی دیکھیں کہ یار اس کے حوالے سے ایکس وائی زی کیا کہہ رہا ہے، اے بی سی نے تو یہ کہہ دیا ہے، ایکس وائی زی نے اس حوالے سے کیا کہا ہے، پھر اس کے اوپر آپ خود سوچیں اور پھر آپ اپنا بیانیہ بنائیں۔ اور اسی حوالے سے مجھے ایک وہ جان ایلیا کا شعر یاد آ رہا ہے کہ جانے کیا واقعہ ہوا ہے کیوں لوگ، جانے کیا واقعہ ہوا ہے کیوں لوگ اپنے اندر نہیں رہے آباد۔ تو ہم نے اپنے آپ کو آباد کرنا ہے، اپنی سوچ میں وسعت پیدا کرنی ہے، اور اس کے بہترین حل کتب بینی ہے، مختلف الٹرنیٹیوز کو پڑھنا ہے۔ بہت شکریہ۔